إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال الله سبحانه وتعالى في المقام آخر: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبيين والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا خير خلق الله. میرے نہایت قابل احترام واجب الاحترام بھائیو بزرگو دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کا بے پایا احسان، اللہ کا کرم کہ اللہ پاک نے ہمیں جمعہ کا دن نصیب فرمایا. دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائے. اللہ رب العزت ہماری دکھ کی راتوں کو سکھ کا سویرا نصیب فرمائے. جو میں نے قرآن مجید فرقان حمید کی آیات مبارکہ تلاوت کی، مجھے صحیح الفاظ میں بیان کرنے، آپ کو اور مجھ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا: یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان، تجھے کس چیز نے رب کریم سے دور کر دیا؟ یہ اللہ رب العزت کا انسان کو خطاب ہے. اور اس سے پہلے جو میں نے قرآن مجید کی آیات مبارکہ تلاوت کی، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، بے شک اللہ رب العزت سے وہی ڈرتے ہیں جو علم رکھتے ہیں. یہ دو تین جمعوں پر میرا موضوع بھی یہی تھا، خشیت تھی. بڑے حوصلے پروردگار کے، نیک بندوں کی صحبت، عمل، علم، یہ تین چار جمعوں پر مسلسل اسی موضوع کر رکھ کر میں نے گفتگو کی. اور اللہ رب العزت کا بڑا احسان اور اللہ کا کرم کہ ایک میسج جو میری ڈیوٹی تھی، جو اللہ رب العزت نے ذمہ داری لگائی ہوئی ہے، وہ احسن طریقے سے آپ تک پہنچ گیا. آمین. علماء اگر اس چیز کو سمجھ جائیں کہ یہ ایک ڈیوٹی ہے اور نبی کی دین کی ڈیوٹی ہے، لیتے بھی وہی ہیں، اور ہر کسی سے وہ لیتے نہیں ہیں، ہر کسی سے نہیں لیتے. علم، پھر عمل، پھر تقویٰ، پھر زہد، پھر سب سے بڑی سٹیج جو ہے وہ ہے عاجزی اور انکساری. عاجزی اور انکساری. جب انسان عاجزی میں آ جاتا ہے تو پھر اللہ رب العزت کا ہر ایک خزانہ آپ کی جھولی میں ڈال دیا جاتا ہے. علم خزانہ ہے، مگر یہ لاسٹ سٹیج نہیں ہے. لاسٹ سٹیج ہے جو وہ عاجزی اور انکساری. جو عاجز ہو گیا، پچھلے جمعے پر میں نے آپ کے سامنے ایک چیز گوش گزار کی تھی، وہ دوبارہ رپیٹ کر دیتا ہوں. اللہ کی جو چادر ہے نا، اللہ کی جو چادر ہے وہ ہے متکبر. تکبر کرنا یہ اللہ کی چادر ہے، تکبر کرنا. اور میں نے واضح طور پہ بیان کیا تھا وہ تکبر کے لائق ہے. زمین، چاند، سورج، ستارے، درخت، حیوانات، ہر چیز کو اس نے پیدا کر دیا. وہ متکبر ہے، وہ تکبر کر سکتا ہے. اللہ فرماتا ہے: اے انسان، کبھی یہ میری چادر مجھ سے چھیننا نہ، تیرا کام ہی تکبر کرنا، کیونکہ میں نے تجھے پیدا کیا ہے، ایک قطرے سے پیدا کیا ہے، پھر میں نے تیرا گوشت بنایا ہے، ہڈیاں بنائی ہیں، پھر تجھے شکل دی ہے، اور پھر تو پیدا ہوا ہے، پھر تیرے اندر جان تھی، سب کچھ تھا، تجھے چلنا نہیں آتا تھا، خالی ٹانگیں ہلاتا تھا، تجھے بولنا نہیں آتا تھا، پھر میں نے تجھے سکھایا کہ ابھی تجھے بولنا نہیں آنا، روئے گا تو ماں تجھے دودھ دے گی. کس چیز پر تو تکبر کر رہا ہے؟ تکبر. تو تکبر جب ختم ہو جائے، میں آج بھی یہ کہتا ہوں، اس کی ایک ہی چیز ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے نا، تو آپ گئے
دیکھا کہ بندے سارے آپ کے استقبال کے لیے کھڑے ہیں. جب آپ نے دیکھا کہ بندے میری طرف دیکھ رہے ہیں, آپ نے ایسے تھوکا, ہاتھ میں ملا اور اپنے چہرے پہ مل لیا. بندے یہ دیکھ کے حرکت فوراً بیٹھ گئے. آپ نے بٹن کھولے, فرمایا اے نفس یہ ہے تیری حقیقت, یہ ہے تکبر کو مارنا. علم اس کا خزانہ ہے, عمل اس کا خزانہ ہے, جس کو چاہے وہ چن لے. جب آپ اس حالت میں آ جائیں گے نا, پھر آپ کو راستے پہ چلتے چلتے اللہ رب العزت کی شانیں آپ کے سامنے آئیں. سبحان اللہ, قسم خدا کے در کھل جاتے ہیں. یہ زبان سے بیان کرنا آسان ہے, اور پھر دل اپنے قابو میں رہتے ہی نہیں. قسم خدا, ایک ایک چیز میں اللہ نظر آتا ہے. اب مچھلیاں دیکھیں یار, کتنے رنگ کی ہیں یار, کتنے رنگ کی مچھلیاں ہیں, ہر ایک چیز میرا بھائی. اب اللہ پاک نے انسان سے خطاب کیا. پہلے تو علماء علم والے, علم والے مجھ سے ڈرتے ہیں. اور جو میں نے دوسری قرآن مجید کی آیت مبارکہ پڑھی, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان میں تیرا مالک, یہ تجھ سے سوال کر رہا ہوں, تجھے کس چیز نے مجھ سے دور کیا, کون سی چیز مجھ سے بڑی ہے جو تجھے میری راہ سے دور لے گئی, یہ مجھے جواب دے. ما غرک بربک الکریم, اس کریم رب سے اس نے تجھے دور کر دیا, وہ کیا چیز ہے؟ یہ اللہ پاک ہمیں میسج دے رہے ہیں. پلٹ, زندگی بدل, میرے قریب آ, 70 ماؤں سے بڑھ کے محبت کرتا ہوں, قریب آ. کون سی چیز ہے جو میرے سے زیادہ کریم ہے؟ کتنا پیارے جملے ہیں. ما غرک بربک الکریم, رب کل جبار بھی اللہ کہہ سکتا تھا, غفار, مگر کریم. کریم کون ہوتا ہے؟ کرم کرنے والا, کرم کرنے والا. اور کیسا کرم؟ آئیں آپ کو کریم کی ڈیفینیشن دے کے آگے چلتا ہوں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, ایک بدو آیا اور ایک کہتا ہے کہ قیامت کے دن میرا حساب کون لے گا؟ تو میرے آقا نے فرمایا قیامت کے دن اللہ حساب لے گا. کون؟ اللہ حساب لے گا. فرمایا مجھ سے مصافہ کریں, میرا کام بن گیا, میرا کام ہو گیا. آقا نے فرمایا جب اللہ کا نام لیا تو اتنا مسکرایا ہے, بتا تو صحیح وجہ کیا ہے؟ کیا فرمایا, کیا رب کریم نہیں ہے؟ فرمایا ہاں رب کریم ہے. فرمایا کریم کہتے کسے؟ کریم وہ ہوتا ہے جو گرفت کرے, پکڑ لے, سامنے کھڑا کر لے, گناہوں کا اقرار بھی کروا لے اور پھر چپکے سے کہے جا میں نے معاف کیا. چپکے سے کہہ دے جا میں نے معاف کیا. اور جو سامنے کھڑا کر لے, اقرار بھی کروا لے, گناہ سامنے آ بھی جائیں اور پھر جہنم میں پھینک دے, وہ کریم نہیں ہو سکتا. کریم تو وہ ہوتا ہے گناہ سامنے آ گیا ہے, اب کہے جا بندے میں نے معاف کیا, تو کیا اللہ ایسا نہیں ہے؟ تو میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے, میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. مصافحہ کیا, چلا گیا. جب تک وہ گلی کا نکڑ گھما نا, میرے آقا اسے دیکھتے رہے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ کو بڑی گہری بات کر گیا. فرمایا اللہ کی قسم اپنے رب کریم کو پہچان گئے, اپنے رب کریم کو پہچان گیا. آپ سنار کے پاس جائیں نا تو سونے ہی لیں گے, سیب نہیں لیں گے. اگر آپ سنارے کی دکان پہ چلے جائیں تو آپ اسے کہیں ایک کلو سیب دے دے, تو وہ کہے گا میں یہاں پہ سونا بیچنے بیٹھا ہوا ہوں, سیب بیچنے بیٹھا نہیں ہوا. گاڑی کے مکینک کے پاس چلے جائیں نا اور اسے کہے مجھے سونا دے دے, وہ کہے گا میں لوہے کا کام کرتا ہوں, انجن فکس کرتا ہوں, بریکیں فکس کرتا ہوں, یہ ہے میری فیلڈ. مجھ سے وہ سودا مانگ, میں جس فیلڈ میں بیٹھا ہوں. میرے عزیز دوستو, اگر اللہ کی بات سننی ہے نا تو اللہ والوں سے, آقا کی بات سننی ہے نا عاشقوں سے سنو, جو دن رات حضور کے چہرے میں کھوئے ہوتے ہیں, دن رات حضور کے چہرے میں کھوئے ہوتے ہیں, خرید و فروخت بھی کرتے ہیں تو حضور آنکھوں کے سامنے آتے ہیں. یہ اس سے سودا لینا, یہ اس سے سودا لینا. ایک آج تو ہم جو چھوٹی چھوٹی داڑھی رکھ لی اسے کہتے ہیں صوفی. صوفی کا مطلب وہ ہوتا ہے جس کا اندر بھی صاف ہو اور باہر بھی صاف ہو. صوفی یہ باصفا, صوفی یہ باصفا. ایک صوفی صاحب بیٹھے ہوئے تھے صوفے پر اور پاس کتا آ گیا, تو آپ نے جوتی اٹھائی تو کتے کو دے ماری, کتے کو دے ماری. اللہ پاک نے کتے کو زبان,
اللہ پاک نے کتے کو زبان دی اور کہا کہ صوفی کسی کو مارتا نہیں ہے. آئے آئے قربان جاؤں کتے تیری شان پر. صوفی کسی کو, صوفی تو وہ ہوتا ہے خود بھوکا رہتا ہے اگلے کو کھانا کھلاتا ہے, صوفی کہتے ہیں اسے, صوفی کہتے ہیں. دو ملائک باہر چلا گیا, باہر اللہ کا ولی اللہ کا مقرب بندہ گلی میں چل رہا تھا, اس نے شکایت کی کتے نے, اس کو بایزید بستامی نے لکھا ہے, شکایت کی کتے نے. کتا واپس آیا اس اللہ کے ولی کے ساتھ اور کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دے, مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے اس کتے کو جوتی ماری ہے, آج کے بعد اسے دو روٹیاں ڈالوں گا. کیا دو روٹیاں ڈالوں گا؟ کتا کہتا ہے مجھے منظور نہیں, منظور نہیں ہے, چلو تین ڈال دوں گا. کتے نے سارا لایا مجھے منظور نہیں ہے, چار ڈال دوں گا. فرمایا مجھے منظور نہیں ہے. فرمایا تجھے منظور کیا ہے؟ فرمایا یہ صوفی کا جو لباس پہنا ہوا ہے نا یہ اتار دے. یار ماما بدا ہوا ہو, جبا پہنا ہوا ہو اور آقا کی سنتوں کے خلاف کام, خلاف کام. اللہ آقا سے یہ کرو یار, لباس میں نے آقا کا پہنا ہوا ہے, محمدی لباس ہے, محمدی چہرہ ہے میرا, محمدی امامہ ہے میرا, محمدی قسم خدا کی امامہ باندھتے حضور نظر آ جاتے ہیں. امامہ باندھتے حضور, جب باندھو نا تو مدینے کی گلی میں کھو جا, میرے آقا ایسے باندھتے تھے. جب تو اس کیفیت میں ڈوبے گا نا حضور, حضور نہیں ملتے جی, صحیح کہہ رہے تو, حضور قدم قدم پہ ملتے ہیں, قدم قدم پہ ملتے ہیں. آقا غریبوں کو تڑپاتے نہیں ہیں, عاشقوں کو تڑپاتے نہیں ہیں. تو عشق والی نیند سو, محبت والی نیند سو, عشق والی نیند سو, تجھے پھر جاگنے کی ضرورت نہیں ہے, تو آ کے خود جگ. میرے دیوانے دل دیکھے گلا کرنے نا, اگر میرا چہرہ دیکھ کھو جائیں گے. تو خشیت ڈرنے والے, یہ دنیا جو ڈرنے کا سودا ہے, دنیا ڈرنے کا سودا ہے. قبر میں اترو بڑا ٹیکے کا سودا ہے, بڑا ٹیکے کا سودا ہے. جس کو عشق کی لذت, یار یہ منظر کچھ اور ہے, یہ منظر کچھ اور ہے. اس لیے امام جلال جلال الدین سیوطی فرماتے تھے نا, جب سے میں نے سنا ہے قبر میں حضور نے آنا ہے, پتہ نہیں موت کہاں پہ مر گئی ہے, جلدی آ مر جان چھٹا میری. میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک تو دیکھوں نہ جانے, حضرت علی شیر خدا کا چہرہ مبارک تو دیکھوں, یہ کیسی ہستیاں تھیں, یہ کیسی ہستیاں تھیں, ان کا چہرہ دیکھوں جا. خشیت علماء, علم آئے گا نا, جب علم آئے پھر میں مر جائے, تیرے اندر خشیت آ جائے, پھر خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, پچھلے جمعے پر میں نے کہا تھا تو ایک کلی کتاب سے لوڑے گا, ڈھونڈے گا نا, تجھے مل گئی ہے, ایک نقطہ ملا ہے, عاجزی میں آ جا, وہ اتنا بڑا پھول بن جائے گا تجھے پتا بھی نہیں چلے گا, اتنا بڑا پھول تیرے سینے میں ایسے, پھر تیرا سینہ مدینہ مدینہ ہو, تیرا سینہ نجف اشرف ہو جائے گا, تیرا سینہ کربلا مولا ہو جائے گا, ہر وقت ان ہستیوں کے ارد گرد گھومے گا. یہ سینہ ہے, یہ سینہ ہے. ڈر کے رہنا, سہم کے رہنا, یہ دنیا جو ہے نا اکڑنے کی جگہ نہیں ہے. عاجزی انکساری میں, خشیت میں رہ, اور جب تجھے خشیت کا سودا مل گیا, تو اس کا مسافر بن گیا, پھر تجھے لوگ یہ نہ دیکھے, تو نہ کہیں وہ ایسا ہے وہ ہے, تو اپنے آپ میں لگ جا, باطن کے پردے سارے کھل جائیں گے, کھل جائیں گے. تو خشیت, آج میرا موضوع یہ خشیت, اور خشیت ملتی کیسے ہے؟ عاجزی اور انکساری کے ساتھ, عاجزی اور انکساری. حضرت حسن بصری اور رابعہ بصری دونوں کا زمانہ ایک ہے, اللہ کے ولیوں کے پاس بیٹھے نا, اللہ کے ولی, اللہ کے ولی, اللہ کے دوست, اللہ کے دوست. دوست وہ ہوتا ہے جو اوکھے وقت کام آئے, دوست وہی ہے نا, جس کی دوستی قیامت کے دن کام نہیں آنی, کیا کرنا ہے اس دوست کو؟ دنیا تے جو کم نہ آوے تے اوکھے سوکھے ویلے, اس بے فیض سنگی کو لوں, بہتر یار اکیلے, پھر تو اکیلے ہی بہتر ہے نا. تو دوستی اس سے کرو نا جس کی دوستی قبر میں بھی کام آئے, قیامت میں بھی کام آئے, اور جنت میں بھی کام آئے. اور اگر دوست بن جائے اب ایسے کرنی, دوست بن جائے اب ایسے کرنی, دوست بن جائے بلاد حبشی, دوست بن جائے ابو تراب, اور پھر دوست بن جائے اللہ کے محبوب جی, اور پھر دوست بن جائے رب. یہ تو دوستی ہوئی نا, یہ تو دوستی ہے نا. صحبتیں اور سنگتیں,
یہ پاک کر لیں, یہ پاک کر لیں, اچھی صحبت میں بیٹھے, اچھی مجلس میں بیٹھے, اچھوں میں بیٹھیں گے نا تو آپ کا نام بھی اچھوں میں آ جائے گا. رابعہ بصری اور حسن بصری دونوں کا زمانہ ایک, اور دونوں حج پہ جا رہے ہیں ایک ہی سال. حسن بصری کا زہد اور تقویٰ یہ ہے کہ ایک قدم اٹھاتے ہیں تو اس پر ایک سجدہ کرتے ہیں. عاجزی اور انکساری اور محبت خشیت, ایک قدم اور ایک سجدہ. سبحان ربی العالی, سبحان ربی العالی, سبحان ربی العالی. اونٹوں پر سفر ہے, پیدل سفر ہے, کتنے مہینے لگے ہوں گے اور کتنے سجدے آپ نے کیے ہوں گے. اب کیا عالم ہے, یہ زہد, یہ ورا, یہ تقویٰ, یہ طہارت, یہ عاجزی اور انکساری. جب مکہ میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ کعبہ وہاں پر ہے ہی نہیں, کعبہ وہاں پر ہے ہی نہیں. کہتے ہیں مولا اتنی دور سے آیا, بصرہ سے آیا, تیرے گھر کے حج کے لیے آیا, قدم قدم پر میں نے سجدہ کیا, عاجزی اور انکساری دکھائی, پر مولا تیرا گھر مجھے نظر نہیں آیا. آواز آئی آج میرا گھر کسی کے استقبال کے لیے گیا ہوا ہے. میرا گھر, میرا بیت اللہ کسی کے استقبال کے لیے گیا ہوا ہے. حسن بصری فرماتے ہیں میں نے پوچھا اے اللہ کس کے لیے گیا ہوا ہے, فرمایا کہ میری بندی بصرہ سے چلی ہے, میری ایک بندی بصرہ سے چلی ہے اور یہ کہہ کے چلی ہے مولا پچھلے سال آئی تھی تیرے گھر کو دیکھا تھا, آج چاہتی ہوں تیرا گھر مجھے دیکھے, تیرا گھر مجھے دیکھے. تو میں نے کعبے کو کہہ دیا ہے جا میری بندی کا جا کے استقبال, میری بندی کا جا کے استقبال کر. یہ ہے اللہ رب العزت, یہ ہے دادے مسجد ٹادے مندر. جو کوئی ٹہن دے ٹا دے, ایک بندے دا دل نہ ٹاوی رب دلاں وچ رہندا, وہ تو رب ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا آپ کے ساتھ رب نہیں ہے, صرف میرے ساتھ ہی ہے جو علم بیان کر رہا ہوں. بھولا ہوا ہے تو ابھی تجھے ہوا نہیں لگی, یہ سارے رب کے بندے ہیں, ان کو رب کے ساتھ جوڑ, ان کو رب کے ساتھ جوڑ اور تجھے کیا ملے گا, رب تیرے ساتھ جڑ جائے گا. کیسے جڑے گا, تیری زبان میں وہ تاثیر ڈال دے گا, تیرے چہرے کی رونق بنا دے گا, تیری باتوں میں تاثیر پیدا. تو ان بندوں کو رب سے ملا, وہ تجھے مل جائے گا, وہ تجھے مل جائے گا. حضرت غوث پاک تھے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ, 40 دن رب کی رحمت بیان کی, رب معاف کرنے والا ہے, رب معاف کرنے والا ہے, رب معاف کرنے والا ہے. 41واں دن آیا تو اللہ کے عذاب کو شروع کر لیا, اللہ کے عذاب کا چیپٹر شروع کر لیا. ایسے بیٹھے ہوئے تھے اچانک خیال آیا, آواز آئی اے عبد القادر جیلانی کیا میری رحمت صرف 40 دن تھی, کیا میری رحمت صرف 40 دن تھی, وہ تو نے بیان کر ختم ہو گئی. نہیں, میری رحمت بیان کر, ایک بندہ بھی جب میری رحمت کو سن لے اور گناہ کو جوتی پہ لے آئے نا, وہ تو وہ بعد میں جنت میں جائے گا, تجھے پہلے جنت دے دوں. رحمت, اور یہ سودا ہر ایک سے نہیں ملتا. میں آپ کو کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں, اگر آپ نے جس سودے کے مسافر ہیں اس سودے کے پاس بیٹھے, بڑی مصیبت معلوم ہے کیا ہے, پہلے دنیا گھستی ہے کہ میں علماء بن جاؤں, عالم بن جاؤں, عالم بن جاؤں, اور یہ سودا پتہ ہے عالم کا کہاں سے ملتا ہے, حضور کی یونیورسٹی سے, تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم. انا مدینۃ العلم وعلی بابها, علم لینا ہے نا میرے آقا کا تو علی کی دہلیز پہ آ جا, بیٹھ جا وہاں پر, اے علی علم چاہتا ہوں. اگر دروازے وہ دروازہ کھل گیا آگے شہر ہے, اور شہر میں ایسے نہیں چلنا, شہر میں ایسے چلنا سودا تیری طرف دوڑے گا, دوڑے گا, ایسے دوڑ کے آئے گا, کیونکہ اب تیرا سینہ مدینہ بن چکا ہے, سمائے گا اس میں اور سماتا جائے گا, سماتا جائے گا, سماتا جائے گا,
اور اتنا سما جائے گا کہ تو اتنا باری ہو جائے گا جس طرح برانچ ہوتی ہے فروٹ نہیں لگتا تو اکڑی ہوئی ہوتی ہے, جو ہی فروٹ لگتا ہے آئے یہ پوزیشن میں آ جاتی ہے. وہ بھائی تو کیوں جھکی ہوئی ہے؟ کیونکہ اللہ کا پھل میرے ساتھ لگ گیا ہے, اب اللہ کی خشیت مجھ میں آ گئی ہے, اب اللہ کا تقویٰ مجھ میں آ گیا ہے, اب اللہ کی ورا مجھ میں آ گئی ہے, اب بندے تجھے خود بخود پہچان لیں گے, تجھے تعارف کروانے کی ضرورت نہیں ہے. تیرا چہرہ بتائے گا, تیری آنکھوں کے ڈورے بتائیں گے, تیرے گالوں کی لالی بتائے گی, تیری زبان کی لذت بتا دے گی کہ یہ سودے والا ہے. کیونکہ سودا تو عام نہیں نا بیچ رہا, تو عام سودا نہیں بیچ رہا. کیوں؟ کہ اب سونا نیچے رہ گیا ہے, اب تو پرلز بیچ رہا ہے, ہائے اب تو موتی بیچ رہا ہے, اور آگے بڑھے اب تو ہیروں کا مسافر ہو گیا ہے. اب تو کیسا ہیرا؟ آئیں بتاتا ہوں. احد کیا ہے؟ پتھر ہے. کیا؟ زور سے بولیے گا. حضور نے فرمایا یہ پہاڑ احد پہاڑ جو مدینے کا ہے, اللہ کی عزت کی قسم یہ مجھ سے محبت کرتا ہے, میں اس سے محبت سے کرتا ہوں. یہ پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے, یار حضور ایک پتھر سے محبت کر رہے ہیں, آپ تو حضور کے امتی ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک پتھر کو حضور سے محبت ہو جائے اور وہ احد پہاڑ ہو اور جنت میں رہے, اور جب آپ تنہائی میں بیٹھ کر کہیں میں صدقے یا رسول اللہ, ہوگی نا محبت حضور کو, ہوگی نا محبت. اور جس سے حضور محبت کر لیں خدا کی قسم اللہ اس سے محبت کر لیتا ہے, اللہ اسے محبت کر لیتا ہے. اگر میں اس احد پہاڑ کو کہوں سونے کا ہو جا تو سونے کا ہو, کہوں آقا نے کہہ دیا ابھی سونا نکل رہا ہے, ابھی سونا نکل رہا ہے, اور حضور جس کو فرمایا میرا ایک عاشق کرن میں رہتا ہے, اویس کرنی کیا عالم ہوگا اس کا, اویس خواجہ اویس کرنی. عشق اور محبت, عشق اور محبت اور خشیت ڈوب جا. قسم کھا کے کہتا ہوں لائٹ بند کر, لائٹ بند کر, چہرے پہ کپڑا ڈال, سر نیچے کر, حضور کی قبر انور کا تصور کر. پہلا تصور یہ ہوگا, دوسرے تصور میں آقا کی زلفیں تیرے چہرے پہ پڑنا شروع ہو جائیں گی, تیرا چہرہ باہر رونق ہو جائے گا. آقا ہر ایک خزانہ تجھے آقا کے قدموں سے مل جائے گا. خشیت خشیت, تو اللہ رب العزت جس کا ہو جائے ساری دنیا اس طرف ہو جاتی ہے. خشیت علم سے اللہ ملتا ہے. میں نے کہا تھا نا پہلے لوگ گھستے ہیں علماء کی فیلڈ میں, جب دیکھتے ہیں نا عربی نہیں پڑھی جاتی, حدیثیں یاد نہیں ہوتی, پھر کیا کہیں گے چلو عالم نہیں بن سکتے عمل بن جاؤ. عمل کیا ہے؟ تسبیح ہاتھ پکڑو پھونکا مارنی شروع کر دو, یہ چیزیں ہم شروع کر دیں. خدا کی قسم سب سے بڑا خزانہ علم ہے, سب سے بڑا خزانہ علم ہے. علم کے بعد عمل ہے, عمل کے بعد عاجزی ہے, عاجزی کے بعد تقویٰ ہے. تقویٰ میں جو انسان داخل ہوتا ہے پردے اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ مت کہو, یہ مت کہو میں سارا کچھ ہوں, میں نے یہ کیا, نہ نہ ابھی کچھ بھی نہیں ہے مولا, میں کچھ بھی نہیں ہوں, سارا کچھ تو ہے. پھر زبان ہلتی ہے جب تو اللہ کا قلم بھی ہل جاتا ہے, اللہ کا قلم بھی ہل جاتا ہے. جدھر اللہ کا ولی ہوتا ہے, اب ولی کی پہچان کیا ہے؟ ہمیں کیسے پتا چلے یہ اللہ کا ولی یہ خشیت والا ہے؟ آنکھیں بتاتی ہیں, چہرے بتاتے ہیں, باتیں بتاتی ہیں, کسی پہ تنقید نہیں کرتا, وہ اصلاحی ذہن کا مالک ہوتا ہے, ہمیشہ محبت دیتا ہے, محبت دیتا ہے. اور مرتے وقت پتا چلتا ہے جب 70,000 فرشتوں سے لینے آئے. سبحان اللہ, کتنے میں نے کہا ہے 70,000 فرشتے لینے آتے ہیں. اور یہ جو حدیث پڑھ کے سنا رہا ہوں آپ کو اور ایمان تازہ ہوگا, حضور نے فرمایا جو شخص مجھ پہ درود پڑھتا ہے, کثرت کے ساتھ درود پڑھتا ہے, ایک فرشتہ, ایک فرشتہ جو درود کا ثواب لکھتا ہے, ایک فرشتہ جو درود کا ثواب لکھتا ہے, میری بارگاہ میں آتا ہے کہ فلاں بندہ آج مر رہا ہے یا رسول اللہ, اس جہاں میں آنے والا ہے, کیا حکم ہے؟ تو آقا فرماتے ہیں میں اسے کہتا ہوں جا اس کے ساتھ وہی درود پڑھ جو دنیا میں پڑھتا رہا. ادھر وہ فرشتہ درود پڑھنے لگتا ہے, ادھر میرے آقا تشریف لے آتے ہیں. اب ایمانداری سے بتائیں
وہ فرشتہ کہے یا نبی سلام علی، ادھر میرے آقا تشریف لے آئے. خشیت، خشیت کا سودا، محبت کا سودا، اور جو اس میں گیا ہے اللہ پاک نے اس کے باطن کے پردے کھول دیے. اللہ کے ولیوں کی زندگی پڑھو کہ اللہ کے ولی کیسے تھے. ایمان جو ہوتا ہے نا، ایمان یہ دل میں ہے. جب دل آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے قریب ہوتا ہے نا، تو پھر یہاں سے برانچیں نکلتی ہیں، پھر یہاں سے بہار پھوٹنا شروع ہو جاتی ہے. بہار والوں کے پاس بیٹھو، خزاں والوں کے پاس کبھی نہ بیٹھنا. خزاں والوں کے پاس کبھی نہ بیٹھنا. بہار والے جو ہے نا، وہ پورا باغ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور خزانہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے ملتا ہے. تو کیا ملا رابعہ بصری کو؟ کعبہ خود استقبال کے لیے آیا. میں بات سمجھ آئی؟ تو کیا خشیت اور محبت. اور یہی حسن بصری ہیں، یہ حضرت علی کے خلیفہ ہیں ڈائریکٹ. علم کی خیرات ہے جو یہ حضرت علی کے دروازے سے، حضرت علی کے دروازے سے. اور دروازے سے جاؤ گے تو آگے تمہیں علم کا شہر ملے گا، علم کا شہر ملے گا. تسبیح پھری تے دل نہ پھریا، تے کی لینا تسبیح ہاتھ پھڑ کے، سر تے ٹوپی تے نیت کھوٹی، تے کی لینا. آگے کیا ہے جی؟ نو سر تے ٹوپی تے نیت کھوٹی، تے کی لینا ٹوپی سر تر کے، جاغ بنا دودھ نہیں جمدا بولیا، پویں لال ہووے کڑ کڑ کے. یہ جاغ جو ہے نا، یہ حضور کا عشق اور اللہ کا خوف ہے. یہ ایک دل میں جمع نہیں ہوتے، ایک دل میں جمع نہیں ہوتے. اور یہی حسن بصری ہے، اپنے گھر کی چھت ہے، رات کا ٹائم ہے، اتنے رو رہے ہیں، اتنے رو رہے ہیں، اتنے روئے کہ آنسو چھت سے بہے اور باہر پرنالے سے گرنے لگے. دیکھ لیں آپ آج کیوں ان کے نام زندہ ہیں. خشیت میں رہے، اللہ کو مناتے رہے، آنسو چھت پہ گرے. اب کتنے آنسو بہے ہوں گے جو پرنالے سے باہر گلی میں گرے. اب باہر گلی میں لوگ چل رہے ہیں، کسی نے کہا اے کپڑا نچوڑنے والے، اے پانی گرانے والے، یہ تو بتا یہ پاک پانی ہے یا پلیت ہے، کیونکہ میں نے نماز پڑھنی ہے. اب آنسو جو ہے نا، شریعت یاد رکھ لیں، آنسو جو ہے پاک ہوتا ہے، آنسو پاک ہوتا ہے. اے پانی گرانے والے، یہ بتا یہ پانی پاک ہے یا پلیت ہے. آپ نے فرمایا گنہگار کی آنکھوں سے نکلا ہے پلیت ہے، گنہگار کی آنکھوں سے نکلا ہے پلیت ہے. کیا تھی یہ؟ عاجزی اور انکساری اور خشیت. یہ لوگ تھے وہ. حضور نے فرمایا میرے عاشق کی نشانی یاد رکھو، میرے عاشق کی نشانی یاد رکھو. نمبر ایک، دنیا اسے بہت کم جانتی ہوگی، چھپا ہوا ہوگا، چھپا ہوا ہوگا. دنیا کم جانتی ہوگی مگر میری بارگاہ کا مسافر ہوگا وہ. اگلے جو جملے ہیں نا، دل چرے گا. حضور نے فرمایا وہ میرا انتظار کم کرتا ہے، میں اس کا انتظار زیادہ کرتا ہوں، میں اس کا منتظر ہوں، منتظر ہوں. یہ میرے جملے حدیث کے نہیں ہیں. اگر آقا کو فرشتے کہیں یا رسول اللہ فلاں امتی آ رہا ہے، اور آقا ایسے دیکھ رہے ہیں کب آ رہا ہے، کب آئے گا، دروازے سے کب داخل ہوگا، آیا آیا. اور جس پہ آقا کی نظر پڑ جائے، جس پر آقا کی نظر پڑ جائے، اے ابو ہریرہ تجھے کون جانتا تھا، ابو ہریرہ بنا دیا، حیدر علی ابو تراب بنا دیا، کسی کو بلال بنا دیا، کسی کو عمر بنا دیا، کسی کو ابو بکر بنا دیا، کسی کو عثمان غنی بنا دیا، کسی کو اپنی آل بنا لیا، کسی کو جنت کی نوجوانوں کا سردار بنا دیا، کسی کو جنت کی عورتوں کی بادشاہ بنا دیا، کوئین بنا دیا. جو بھی آقا کا حبشہ کا غلام بلال آیا، کعبے کی چھت پہ چڑھا دیا. اوہ اے امتی حضور کے قریب تو ہو، تیرے گھر میں حضور آ جائیں گے. سبحان اللہ،
گوری رنگت, گوری رنگت, کالا امامہ, کالا کپڑا, سفید جبا, نرم و ملائم قدم, چودھویں رات کے چاند کی طرح ایسے نظر نیچی ہو, کون ہے پہچان؟ مجھے لگتا ہے آپ ہیں, اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا. آنکھیں اٹھا, ہمت نہیں یا رسول اللہ, ہمت نہیں ہے یا رسول اللہ, اٹھا تو صحیح. روتا ہے, تجھے تسلی دینے کے لیے آیا ہوں. اللہ کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں آپ کو, اگر ایسے ہو گیا نا بس, ایسے نہ دیکھنا, ایسے کر کے ایسے دیکھ کے پیر مکر لینا, اللہ کی قسم تو بدل جائے گا. چند بال داڑھی میں سفید, اور ایسے پتا چلتا ہے چشمے جا رہے ہو, چشمے جا رہے ہو اور موتی لگے ہوئے ہو, آنکھوں کے ڈورے سیاہ کالے جیسے گٹا چھائی ہوئی ہو, چاند کے اوپر کالی بدلی, والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولی ولا سوف یعطیک ربک فترضا الم یجدک یتیما فآوا ووجدک ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. آقا منبر پر بیٹھے ہو اور تجھے فرشتے پکڑیں اور کہیں ابھی وہ حد شروع ہونے والی ہے, اب جو کرنا ہے کر لے. آقا منبر پہ جلوہ فروز ہوں, آپ کے سامنے لباس میں نے بیان کر دیا, آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں, آپ دروازے سے پہلے ہی پھڑک جائیں گے. یہ لذت لے لیں, یہ لذت لے لیں, یہ سودا آپ کو کہیں سے نہیں ملنا, اس سے لیں جو حضور کی بارگاہ کا مسافر ہے. جو حضور کی بارگاہ کا مسافر. یا رسول اللہ, حدیثیں پڑھتا ہوں بھول جاتا ہوں, حدیثیں پڑھتا ہوں بھول جاتا ہوں. اچھا, ابو ہریرہ نزدیک آ, آقا نے چادر لی, ابو ہریرہ کی جولی میں ڈال دی اور ایسے کیا, یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ فرمایا خزانہ میرے اس ہاتھ میں ہے, یہ لے ابو ہریرہ. ابو ہریرہ فرماتے ہیں اللہ کی عزت کی قسم, جب سے مجھے آقا سے خزانہ ملا ہے تب سے بھولتا نہیں ہوں. یہ تو آقا کے در کے ٹکڑے ہیں, اور میں آپ کو کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں, جو آپ کو اپنی محفل میں بٹھا کر, اپنی مجلس میں بٹھا کر آقا کے گنبد خضرا تک پہنچا دے, میں کلمہ پڑھ کے کہہ رہا ہوں آپ کو, اس پر آقا کا کرم ہوتا ہے, کرم ہوتا ہے. وہ ایسے نہیں بولتا, یہ ایسے جملے نہیں ہیں, یہ سودا عشق اور محبت کا ہے. عشق اور یہ جتنے اللہ کے ولی ہو گزرے ہیں, عشق اور محبت والے اور خشیت والے, دنیا قدم پر لے آ, دنیا قدم پر لے آ, اپنا سر بھی قدموں میں پھینک, دنیا اپنے قدموں میں لے آ, اور اپنا سر اپنے قدموں میں نہیں, اپنا سر اللہ کے حبیب کے قدموں میں ڈال. سبحان اللہ. وہ ایک صحابی رسول تھے نا, ان کا نام تھا طفیل, اپنی ماں کے ساتھ آ رہے ہیں, ماں نے انگلی پکڑی, میرے آقا گھوڑے پہ تشریف فرمائے. جب آقا کا وصال ہو گیا, صحابہ اکرام دنیا سے چلے گئے, یہ چھوٹے صحابی تھے اس وقت, یہ باقی بچ گئے. فرمایا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کی شان تو بیان کرو. فرمایا چہرے کی بات چھوڑو, میں چھوٹا تھا, اللہ کی قسم آقا گھوڑے پر تھے تو میں آقا کے قدموں کے قریب ہوا, آقا کے قدم کا ایسے بوسا لیا, ایسے بوسا لیا. اللہ کی قسم انگوٹھے کی بات نہیں کر رہا, وہ بڑا ہے, انگوٹھے کی جو ساتھ والی انگلی ہے نا, اس کا جواب نہیں ہے. ہائے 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 ہائے, اس کا جواب نہیں ہے یار, انگلیوں کا جواب نہیں ہے, زلفوں کا عالم کیا ہوگا,
چہرے کا عالم کیا ہوگا، آنکھوں کا عالم کیا ہوگا، یہ دیکھ لیں آنکھوں کا عالم کیا ہوگا، یہ میرے میرے مصطفیٰ ہے، یہ میرے مصطفیٰ، حبیب کے قریب ہو جاؤ، حبیب کے قریب ہو جاؤ، اور جس کو میرے آقا مل گئے اس کو آقا کا رب بھی مل جائے. خشیت، تقوی، طہارت، عجز، ان کی ساری، یہ ہے مومن کے ہتھیار، یہ ہے مومن کے ہتھیار، ان کے قریب ہو جاؤ. اپنی زندگیاں بدلو میرے عزیز دوستو، جتنے ینگ بچے بیٹھے ہوئے ہو بدلو زندگیاں. تمہارا آئیڈیل صرف ایک ہو، صرف ایک، وہ میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم. مکہ فتح ہو رہا ہے، مکہ، خشیت بتا رہا ہوں، خشیت کیا ہے، مکہ فتح ہوا، 10,000 کا لشکر کعبے پہ ایسے آ گئے، گٹا کی طرح، بادل کی طرح چھا گئے، کفار کی گردنیں نیچی ہیں، ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، نیچی ہیں. انہوں نے میرے آقا کے چہرے پہ تھوکا، انہوں نے آقا کو گالیاں دی، انہوں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالا، یہی تھے نا سارے، یہی تھے، باپ بھی موجود تھے، بیٹے بھی موجود تھے، بچے بھی موجود تھے. طواف کمپلیٹ ہو گیا، آقا نے کعبے کی چوکاٹ کو ایسے پکڑا، ایسے پکڑا، ایسے پکڑ کے فرمایا، کیا تمہیں پتا ہے میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں، کیا کرنے والا ہوں، تمہیں پتا ہے میں تمہارے ساتھ ابھی کیا کرنے والا ہوں؟ ایسے میرے آقا پکڑے ہوئے کعبے کی چوکاٹ، تمہیں پتا ہے، ایسے میں کھڑا ہوں، تمہیں پتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ابھی کیا کرنے والا ہوں؟ ایسے ہو گئے چہرے سارے، ایسے ہو گئے سارے چہرے. تم نے امیر حمزہ کو قتل کیا تھا نا، شہید میرے چچا کو، وہ چہرہ تیرا ہے، یاد ہے میرے چہرے پہ تھوکا تھا، تو بھی یاد ہے کہ گلیوں میں مجھے پتھر مارتا تھا، میری خدیجۃ الکبریٰ کو گالیاں دی تھی، میری طیبہ، طاہرہ، ساجدہ، عابدہ، میری بیٹی فاطمہ تو زہرا کو بڑا کہا تھا، میں اسی کا باپ محمد ہوں، تم نے مجھے نکالا تھا، یاد ہے؟ کیا ان کے اوپر بیت رہی ہوگی؟ آج گردن اڑنی ہے نا، اڑے گی نا گردن. کعبہ آقا کے قدموں کے نیچے ہے، بلکہ آقا کے قدم دور ہیں، حضرت بلال کے قدموں کے نیچے ہے. بتا کیا کرنے والا ہوں میں تمہیں؟ سارے ایسے چہرے، ایسے ہوئے میں. سنو، آمنہ کا لال اعلان کرنے لگا ہے، میرے اور آپ کے محبوب تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرنے لگے ہیں. سنو، لا تصریب علیکم اليوم. جس طرح یوسف کے بھائیوں نے یوسف کو کنویں میں ڈالا تھا، یوسف معصوم تھے، میں نے یوسف کو علم دیا، پھر تخت پر بٹھایا، اور یوسف علیہ السلام نے کہا تھا، لا تصریب علیکم اليوم، جاؤ، میں نے تمہیں معاف کیا. آج میں اپنے بھائی یوسف کی اس سنت پر عمل کر کے کہہ رہا ہوں، اے مکہ والو، جاؤ، میں نے تمہیں معاف کیا، میں نے تمہیں معاف کیا. لاؤ نا ظرف ایسا، اللہ کی قسم، حضور کی شان بیان کر، وجد میں کر، محبت میں کر، میرے آقا کریم ہیں، میرے آقا شفیق ہیں، میرے آقا پیارے ہیں، میرے آقا اللہ کے محبوب ہیں، میرے آقا مسجد اقصی کے امام ہیں، میرے آقا کی وجہ سے یثرب مدینہ بن گیا، میرے آقا وہ ہیں کہ قبر پر 70,000 فرشتے صبح کو، 70,000 شام کو آتے ہیں. آقا کی صفتیں بیان کر، میں تجھے قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، وہ تجھے مل جائیں گے. ایک پانڈو نا پانڈ، آپ شادی پہ بلا لیں اسے اور صفت کرے آپ کی، راجا صاحب آپ کی فیملی کی کیا بات ہے، چوئس صاحب آپ کی فیملی میں کیا بات ہے، لجپال ہیں آپ، کیا بات ہے آپ کی، آپ کیا کریں گے، بڑی چنگی صفت کی تھی، 1,000 روپیہ دیو اور 2,000 دے دیو. نبی دا پنڈ پن، نبی دا پنڈ بن، آقا خود ہاتھ پکڑے کہیں گے چلنا سونے ہوں، ڈفٹی کر کے آئے تو چلنا ہوں، اور جب ایسا لمحہ آ جائے نا تو سمجھ لینا رب تمہیں مل گیا، رب تمہیں مل گیا. خشیت اور محبت، ہمیشہ اس سے سودا لو جس کا وہ مسافر ہے، جس کا وہ مسافر ہے. عشق اور محبت، صلاح الدین ایوبی کا نام سنا ہے؟ جی سنا ہے. فلسطین فتح کیا، کیا فلسطین فتح کیا،
فلسطین فتح ہو گیا, مسجد اقصا میں جا کے نماز عشاء پڑھی, خود جماعت کروائی, نماز عشاء پڑھ چکے تو ایک شخص آیا اور آ کے کہتا ہے اے صلاح الدین ایوبی اتنا خوش نہ ہو, اتنا خوش نہ ہو, ابھی 50,000 کا بحری بیڑا جو سمندر میں آ رہا ہے ابھی آتے ساتھ مسلمانوں پر حملہ کرے گا اور مسلمانوں کو تہس نہس کر دے گا, خوش نہ ہو, ابھی مسلمانوں کو شکست ملنے والی ہے. آپ نے پتہ کیا کیا ہے, فوج کو نہیں کہا کہ 10,000 بڑھا دو, 20,000 بڑھا دو, 30,000 بڑھا دو, نہیں کچھ نہیں کیا, باہر نکلنے لگے تھے کس سے, مسجد اقصا سے جی, پھر اندر چلے گئے, پھر اندر چلے گئے, دروازے بند کر لیے, دروازے بند کر لیے, اللہ کے آگے گر گئے, اللہ کے آگے گر گئے, روئے, مصلی بھی آنسوؤں سے بھیگ گیا, خشیت مصلی بھی آنسوؤں سے بھیگ گیا. جب مسجد سے باہر نکلنے تو کیا دیکھتے ہیں کہ کوئی شخص کھڑے ہیں, سفید لباس ہے, سفید داڑھی مبارک ہے, سفید ہی امامہ ہے, اور دیکھ کے کہتے ہیں حضرت میں آپ کو پہچانتا تو نہیں ہوں, میں آپ کے قدموں میں گر گیا ہوں, آپ سے دعا کروانا چاہتا ہوں کہ 50,000 کا بحری بیڑا ابھی سمندر میں آ رہا ہے, مسلمانوں پر حملہ کرے گا اور مسلمانوں کو تہس نہس کر کے رکھ دے گا, ہماری فتح شکست میں بدل جائے گی. آپ نے اپنا دایاں ہاتھ صلاح الدین ایوبی کے سر پہ رکھا, ایسے رکھ کے کہا غم نہ کر, تیرے آنسوؤں نے اسے ڈبو دیا ہے, تیرے آنسوؤں نے اسے ڈبو دیا. وہ کون ہستی تھے, تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم, تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ مجھے ذوق اور محبت میں بتائیں, خواب میں آئے حضور اور آپ کے سر انور پہ ہاتھ رکھ جائیں, سر انور پہ ہاتھ رکھ جائیں تو کیا عالم ہوگا آپ کا, بولیے زور سے, کیا عالم ہوگا آپ کا. ایک صحابی رسول تھے, میرے آقا نے ان کے سر انور پہ ہاتھ رکھا, سر انور پہ ہاتھ رکھا, آقا کا وصال ہو گیا. صحابہ کہتے ہیں ہم اس خوشبو کو ترس گئے, جب آقا مدینے کی گلیوں میں چلتے تھے نا تو خوشبو آتی تھی, ہم اس خوشبو کو ترس گئے. صحابی رسول کہتے ہیں ترسے ہو, آؤ تمہاری پیاس بجھا دوں, آؤ تمہاری پیاس بجھا دوں. آپ نے امامہ کھولا, فرمایا یہاں سے سونگو, یہاں سے سونگو. میرے آقا نے ایک دفعہ اپنا ہاتھ میرے سر پہ رکھا تھا, آج دن تک وہ خوشبو میرے سر سے نہیں گئی. حضور کی بارگاہ کا مسافر, حضور کی بارگاہ کا مسافر, عاجزی اور انکساری, سارا سودا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ. ایک صحابی رسول تھے تو میرے آقا تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم روز گزرتے دیکھتے. یاد رکھنا ایک بات, میں اس حدیث کی طرف بعد میں آ رہا ہوں, حضرت ابو بکر صدیق زندگی میں اپنے قدم پر نہیں چلے, حضرت علی شیر خدا اپنے قدم پر, بڑے جملے دے رہا ہوں, اپنے قدم پر نہیں چلے, حضرت سلمان فارسی اپنے قدم پر نہیں چلے, سارے صحابہ چلے ہیں تو حضور کے کرم سے چلے, قدم سے نہیں, کہاں سے, کرم. آقا کا کرم تلاش کریں, آقا سے لو لگائیں, آقا سے لو لگائیں. جب آپ کی لو بڑھ گئی نا, اندر لائٹ روشن ہو گئی, تو آپ کو دنیا آنکھوں کے سامنے پتا چل جائے گا یہاں پہ کیا ہونے والا ہے, یہاں پر کیا ہونے والا ہے. اور جس کی ڈیوٹی حضور خود لگوا دے نا, اس سے بڑی ڈیوٹی کوئی نہیں ہے, اس سے بڑی ڈیوٹی کوئی نہیں. اپنی جوانیاں بدل لو, بدل لو اپنی جوانیاں, حضور کے قریب ہو جاؤ. آقا کے سکون چاہتے ہو, کبھی مال نہ مانگنا, کیا مال نہیں مانگنا, ہم کہ یا اللہ مال دے دے, یا اللہ مال دے دے, یا اللہ مال دے دے, نہیں. پتہ کیا کرنا, یا اللہ جتنا دیا اس میں برکت ڈال دے, کیا برکت ڈال دے, برکت ڈال دے, برکت ڈال دے. ایک بندہ تھا نا تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم, اس کو زیارت ہو گئی. اب جب زیارت ہوتی ہے نا تو بندہ باولا ہو جاتا ہے, مست رہتا ہے, مست رہتا ہے. اسے کیا ہوا, وہ خواب بیان ہو گئی, وہ خواب بیان ہو گئی, نہیں رہ سکا نا, نہیں, بڑا مشکل ہے, بڑا ہی مشکل ہے.
وہ جملے بعض اوقات ایسے استعمال ہو جاتے ہیں کہ بندے پہچان لیتے ہیں کہ یار یہ حضوری والا ہے. پھر اذن بھی وہیں سے ملتا ہے, ابھی نہیں بیان کرنا, ابھی کچا ہے, ابھی کام کچا ہے, تھوڑا پک لے, تھوڑا پک لے, تھوڑا اور پک لے, اور پک لے. جب تو پکے گا نا, آہستہ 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 کر کے پھر بیان کرنا, ابھی نہیں, پک لے پک لے پک لے پک لے. اد بلال پکتے رہے پکتے رہے پکتے رہے پکتے رہے پکتے رہے, کولوں پر بھی پکے, اور پتہ کب چلا؟ جب کعبے کی چھت پہ کھڑا کر دیا. اب بلال تو پک گیا ہے, پکتا رہے پکتا رہے پکتا رہے, ان سے بیان ہو گئی. اب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہونا بند ہو گئی. اب کیا کیا جائے؟ آقا قبر انور چلے گئے مدینہ شریف, موجہ شریف میں کوئی سمجھ نہ آئے. باہر نکلے, ایک بوڑھی عورت کپڑوں پہ پیوند لگے ہوئے, کہتی ہے حضور کی بارگاہ کا مسافر ہے. آقا کے علم کی بات بات میں کرنا, حضور کی بارگاہ کا مسافر نہیں, زیارت ہو رہی نہیں ہو رہی. پہلے خواب میں دیکھا تھا نا, آج جاگتے ہوئے دیکھے گا. پہلے خواب میں دیکھا تھا نا, اب جاگتے ہوئے دیکھے گا. حیران ہو گئے, کدھر؟ پیچھے تو دیکھ. جب پیچھے مڑ کے دیکھا تو میرے آقا کھڑے. امام مالک ایسے تو نہیں فرماتے تھے نا, ساری زندگی مدینے میں گزری تو لوگوں نے کہا امام مالک کچھ ملا؟ کچھ ملا, ساری زندگی مدینے میں گزار دی, حضور کبھی ملے؟ تو فرمایا اللہ کی عزت کی قسم, زندگی میں کوئی رات ایسی آئی نہیں ہے جب میں نے حضور کی زیارت نہ کی. اب ایمانداری سے بتائیں, یہاں پہ سب بیٹھے ہوئے ہیں, دل کرتا ہے کہ خطاب بند ہو؟ جی بولے, یہ سودے مدینے کے, مدینے والے دینے والے ہیں. وہ میرے پاس کیا, یہ کتاب کیا دے گی؟ وہ یہ مدینے والوں کا سودا ہے, وہی تو دیتے ہیں. اللہ نے سارا کچھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما دیا ہے. جی اس سودے کے مسافر رہے, زندگیاں بدلیں. کیا میں نے کہا ہے؟ زندگیاں بدلیں, حضور کو اپنا آئیڈیل بنا لیں, پھر دیکھیں اللہ پاک کیسے کرم فرماتا ہے. جی بدلنی ہے, والدین کا ادب, حضور سے محبت, یہ ہے دعویٰ. اس چیز کے دعوے میں رہیں, اس کے اپنے بچوں کو اس طرف لے کے آئیں. دیکھیں نا, اگر قیامت کے دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ جنت میں چلے جائیں اور آپ کے بچے جہنم میں چلے جائیں, اور بچے کیا دیں میرے باپ نے مجھے سکھایا کچھ نہیں ہے, تو پھر پھنس گئے نا. اسی لیے میں کہتا ہوں ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے, میرے پاس بھی ٹائم ہے, باقی چھوڑ دیں. آپ کا کام ہے 16 سال تک دین سکھانا, جب وہ بالغ ہو جائے آپ کی ذمہ داری ختم ہے. اگر آپ کسی بچے کو جمعہ پڑھانے لے کے آئے نا ابھی یہاں پر, یہ سارا ثواب آپ کے کھاتے میں جانا ہے, آپ کے کھاتے میں جانا ہے. جب بچہ 16 سال کا ہو جائے گا نا, آپ لے کے آئیں گے تو سارا ثواب اس کے کھاتے میں جائے گا. آپ اپنی تربیت کریں بچوں کی, باقی چھوڑ دیں مالک پر. حضرت نوح علیہ السلام تھے, ان کا بیٹا طوفان نوح میں غرق ہو گیا. اب کہیں نعوذ باللہ من ذالک, نبی کی صحبت میں رہا تو ایسا نہیں ہو سکا؟ نہیں, اللہ نے فرمایا نوح اگر تیرا بیٹا ہوتا تو تیری بات مانتا, اس نے تیری بات نہیں مانی, تیرا بیٹا ہی نہیں ہے. بات سمجھ میں آئیے؟ اب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے چچا کون ہے؟ ابو لہب, کافر ہوا ہے. تب بت یدا ابی لہب بتب, ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے نا, جسے چاہے نصیب فرما لے. اپنی کوشش کریں, کیا کوشش کریں. میں دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت ہماری دکھ کی راتوں کو سکھ کا سویرا نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اذان ہو